Sahih Bukhari 2461, the Book of Al-Mazalim. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث قال حدثني يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر قال قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم إنك تبعثنا فننزل بقوم لا يقرنا فما ترى فيه فقال لنا إن نزلتم بقوم فأمر لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا فإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف. Narrated back quote Uqba bin Amir, we stayed to the Prophet, you send us out and it happens that we have to stay with such people as do not entertain us. What do you think about it? He said to us, if you stay with some people and they entertain you as they should for a guest, accept their hospitality, but if they don't, take the right of the guest from them. ہم سے عبداللہ بن یوسف نے بیان کیا کہا ہم سے لیس نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے یزید نے بیان کیا ان سے ابو الخیر نے اور ان سے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا آپ ہمیں مختلف ملک والوں کے پاس بھیجتے ہیں اور بعض دفعہ ہمیں ایسے لوگوں کے پاس جانا پڑتا ہے کہ وہ ہماری ضیافت تک نہیں کرتے آپ کی ایسے مواقع پر کیا ہدایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا اگر تمہارا قیام کسی قبیلے میں ہو اور تم سے ایسا برتاؤ کیا جائے جو کسی مہمان کے لیے مناسب ہے تو تم اسے قبول کر لو لیکن اگر وہ نہ کریں تو تم خود مہمانی کا حق ان سے وصول کر لو